سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. تیری رحمتوں کا دریا سریا میں چل رہا چل رہا ہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. کہ جنت میں حسنین کے بابا جہاں رہیں جنت میں حسنین کے بابا جہاں رہیں جنت میں حسنین کے بابا جہاں رہے. یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے. ہاں یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے. اللهم صل علی سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. جنت میں سیدہ کی کنیزیں جہاں رہیں جنت میں سیدہ کی کنیزیں جہاں رہیں جنت میں سیدہ کی کنیزیں جہاں رہیں. یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. جنت میں مصطفیٰ کے جنت میں مصطفیٰ
کے جنت میں مصطفیٰ کے شہابا جا رہے یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے سيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان الله صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا پیارا فرمان میں تو روزانہ مجھ پر 1000 مرتبہ میرا امتی پردے پر پڑتا ہے اسے کچھ وقت تک موت نہیں آئے گی جب تک دنیا ہی میں اسے جنت نہ دکھا دی جائے گی پہلے اسے جنت دکھائی جائے گی پھر اس کا موت کا بنا آئے گا لہٰذا میں لیکن آج و کرم کا پورا امتیاز ہی درود و سلام ہے کثرت کے ساتھ پردے پر آئیں آپ کے کرام کے ساتھ ہی ہم باری تعالیٰ کا آغاز کرتے ہیں ارگرے شوق کوئی ایسی دوا اگرے شوق کوئی ایسی دوا دے جو دل سے ہر ایک غیر کی چاہت کو بلا دے جو دل سے ہر ایک غیر کی چاہت کو بلا دے بس دیکھ لیا دنیا کے سے امید کے سب دیپ بجا دے مخلوق سے امید کے سب دیپ بجا دے اے چارگرے شوق کوئی ایسی دوا دے پاکیزہ تمنائیں بھی لاتی ہے اداسی پاکیزہ تمنائیں بھی لاتی ہے اداسی ہر
کے تمنا ہی مٹا دے ہر ذوق طلب ذوق تمنا ہی مٹا دے اے چار اگر شوق کوئی ہے ارے دیکھے یا نہ دیکھے یہ تو محبوب کا حق ہے دیکھے یا نہ دیکھے یہ تو محبوب کا حق ہے جواب دیا ہے اللہ رب العزت کی طرف سے
कि खुद देख ले तू सोया है मैं जाग रहा हूँ खुद देख ले तू सोया है मैं जाग रहा हूँ तू भी तो कभी मेरी वफाओं का सिला दे तू भी तो कभी मेरी वफाओं का सिला दे ऐ चार करे शौक कोई बस एक ही सूरत है इधर उनकी नजर की बस एक ही सूरत है इधर उनकी नजर की जुज इनकी हर एक याद हर एक बात बुला दे तुझे इनके हर एक याद हर एक बात बुला दे क्यों हूक सी उठती है दिलेजार से उठती है दिले जार से ताही इस बस्तिये वीरान के खसो खाशाक जला दे इस बस्तिये वीरान खसो खाशाक जला दे ऐ चार अगरे शौक कोई हर एक गैर की चाहत बुला दे कि सबकी कब्र में मुखड़ा दिखाएंगे मुस्तफा आदत बना रहे हैं दरूदो सलाम की पढ़ो अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदना व मौलाना
اتنا کافی ہے زندگی کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے رکھ لے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے رکھ لے آقا ہے رکھ لے آقا جو نوکری کے لیے اتنا کافی تک کے ان کو ایوب کے گھر درد کتنا ہے
سجدے کیے نبی نے کہا نمبے سجدے کیے نبی نے کہا